अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज दो इम्पॉर्टेंट टॉपिक हैं। एक तो जनरल फैज़ के हवाले से फ़ैसला आ गया है और मैं समझता हूँ कि फ़ौज ने एक तारीख़ रकम कर दी है अपने ही जर्नैल को सज़ा देकर, जबकि उन पर सियासी सरगर्मियों में हिस्सा लेने का इल्ज़ाम साबित हुआ है, इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल, सरकारी वसाइल का नाजायज़ इस्तेमाल, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी, लोगों को नुकसान पहुंचाना, ये तमाम इल्ज़ाम साबित हो गए हैं। एक जो इल्ज़ाम अभी प्रोसेस में है 9 मई के हवाले से है। 9 मई का फ़ैसला अभी आना बाकी है। यकीनन मैं समझता हूँ कि अब 9 मई का जो मामला है वो भी अब सरफेस पे रहेगा और 9 मई में अगर फैज़ हमीद पर केस चल सकता है तो इसका मतलब ये है कि आने वाले दिन इमरान खान साहब के लिए इंतहाई मुश्किल होने वाले हैं। दीगर केसेस के साथ साथ 9 मई में फैज़ हमीद और इमरान खान साहब का गठजोड़ था और इस हवाले से कहा जाता है कि ये सारा प्लान जो था फैज़ हमीद ने बनाया था और उनके साथ इमरान खान साहब इसमें शामिल थे। अगर इस हवाले से केस चलता है जो कि फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल में, तो मेरा ख्याल में कि फिर इमरान खान साहब के लिए भी केस तैयार है और वो भी इसको भुगतेंगे। बहरहाल आज तफसील से बात करेंगे। दूसरी ख़बर जो है वो खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से है। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी साहब ने बड़े मज़े की बात की। उन्होंने कहा कि जनाब जो वफाक ने बुलेट प्रूफ गाड़ियाँ दी हैं वो तो बड़ी गैर मेयारी हैं और एक्सपायर्ड हैं, खटारा हैं, वो हम वापस कर रहे हैं। 19 अक्टूबर को उन्होंने गाड़ियाँ मिली, 18 अक्टूबर को, 19 अक्टूबर को उन्होंने बयान दे दिया, 20 अक्टूबर को उन्होंने असेंबली में कहा कि मैं गाड़ियाँ वापस भेज रहा हूँ। मज़े की बात है कि गाड़ियाँ अभी तक खैबर पख्तूनख्वा पुलिस के पास हैं, पुलिस ने वापस नहीं भिजवाई। तो ये जनाब हमारे वज़ीर आला साहब का हाल है। इस पर भी डिटेल में बात करते हैं। डिटेल में जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट के चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और बेल आइकान को प्रेस करें। साथ में जो ऑल का ऑप्शन आता है ना, इसको प्रेस करेंगे तो आपको वीलॉग मिलेंगे। जी बिल्कुल, आज मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की तारीख़ में एक नया बाब रकम हुआ है जब पाक फ़ौज ने अपने ही इदारे के अंदर अपने एक अफसर को 14 साल की सज़ा सुनाकर एक नया बाब रकम कर दिया है। फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल की जो प्रोसीडिंग्स थी वो मुकम्मल हुई और साबिक आईएसआई चीफ कोर कमांडर पेशावर भी रहे फैज़ हमीद को 14 साल की सज़ा सुनाई गई है। उन पर इल्ज़ाम तो काफ़ी इल्ज़ामात थे, लेकिन आज जो 4 इल्ज़ामात हैं उनके तहत उनको सज़ा सुनाई गई है। इसमें सियासी सरगर्मियों में उनका मुलव्वस होना, हमें याद है कि वो किस तरह पीटीआई के मुखालिफिन को हरासा करते थे, उन्हें गिरफ़्तार करते थे, उन्हें अज़ियत देते थे, ज़हनी टॉर्चर करते थे। साथ साथ जजेस को भी वो धमकियां देते थे और केसेस के लिए उन पर प्रेशर डालते थे। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की भी खिलाफ वर्जी की। उनके पास जो डॉक्यूमेंट्स थे, जो इंतहाई खुफिया डॉक्यूमेंट्स थे, वो अपने साथ ले गए जो कि उन्हें ले जाने का इख्तियार नहीं था। साथ साथ इख्तियारात का गलत और नाजायज़ इस्तेमाल किया, सरकारी वसाइल को उन्होंने गलत इस्तेमाल किया, ये भी उन पर इल्ज़ामात हैं। फिर टॉप सिटी स्कैंडल में भी वो मुलव्वस रहे और ज़मीनों पर कब्ज़ों के हवाले से भी शिकायत थीं। तो मैं समझता हूँ कि पाक फ़ौज ने एक मिसाल कायम की है कि एहतसाब जो है वो टॉप से शुरू होना चाहिए और जो लोग भी कानून से कोई भी कानून से मुबर्रा नहीं है और उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई होनी चाहिए। फैज़ हमीद साहब का किरदार जो है वो अगर आप देखें तो इमरान खान साहब का जो इनको लाने का एक प्लान था उसमें भी वो लोग मुलव्वस थे। फिर अगर हुकूमत को टॉपल करना था या नवाज़ शरीफ हुकूमत के ख़िलाफ़ जो कार्रवाइयाँ थी उसमें भी वो मुलव्वस थे। लब्बैक का जो एक धरना था, बताया जाता है कि उसके पीछे भी वही थे। फिर उनके साथ उन्होंने एग्रीमेंट भी किया। इन्हें 12 अगस्त 2024 को गिरफ़्तार किया गया और 29 नवंबर 2022 को इन्होंने रिटायरमेंट कबल अज़ वक्त ले ली थी।
کوئی 15 مہینے یہ کیس چلتا رہا اور 15 مہینے بعد یہ سزا سنائی گئی۔ اس میں 2-3 باتیں جو بڑی اہم ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ فوج نے یہ بتا دیا کہ قانون سے کوئی بالاتر نہیں، چاہے وہ جرنیل ہو چاہے وہ کوئی کرنل ہو، اس کا احتساب ہوگا۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ بھی ثابت کر دیا گیا کہ ایسا نہیں ہے کہ چھوٹے افسر کا احتساب ہوگا اور بڑے کو چھوڑ دیا جائے گا۔ جو تیسرا اہم نقطہ ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ دیکھیں تو 15 مہینے کے اندر، یعنی ٹوٹل کوئی 13 مہینے بنتے ہیں جس کے اندر یہ پورا ٹرائل مکمل کیا گیا ہے۔ اس تیز رفتاری سے ٹرائل ہوا ہے، اس کی مثال بھی نہیں ملتی، اور ہماری جو عدالتیں ہیں وہاں پر سالوں سال کیس چلتے ہیں اور اس کا کوئی رزلٹ نہیں نکلتا۔ آج بھی 9 مئی کے مقدمات جو ہے وہ پینڈنگ ہے، جبکہ 3 سال گزر چکے ہیں اس کو۔ تو فوج نے، میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو روایت قائم کی ہے، یقیناً اس سے جو سول ایڈمنسٹریشن ہے، سول گورنمنٹ ہے، اس کو بھی سوچنا چاہیے کہ ہمیں بھی کم از کم اسی طرح ٹرائل کر کے لوگوں کو سزائیں دینی چاہیے۔ جس ملک میں انصاف نہیں ہوگا یقیناً وہاں بہت مسائل ہوتے ہیں، اور کفر کا نظام تو چلتا ہے لیکن بے انصافی کا، اور جہاں پہ انصاف نہ ملے وہاں کوئی نظام نہیں چلتا۔ بہرحال آج کا یہ ایک بڑا جو ہے اسے ہم کہتے ہیں کہ بڑا فیصلہ ہے، اور یقیناً اس کے دورست نتائج برآمد ہوں گے۔ ساتھ ساتھ یہ بھی بتا دوں کہ 9 مئی کے حوالے سے ابھی کوئی کارروائی نہیں ہوئی۔ فیض حمید صاحب کا اگلا چیلنج 9 مئی کے مقدمات ہیں، جن میں بتایا جاتا ہے کہ وہ عمران خان صاحب کے ساتھ اس 9 مئی کے جو واقعہ تھا اس میں ملوث تھے۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ صورتحال کہاں جاتی ہے اور کیا ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں اس کے۔ اب چلتے ہیں جناب دوسری خبر کی جانب۔ تو دوسری خبر بڑی دلچسپ ہے۔ بعض اوقات مجھے وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی صاحب کی بے بسی پر بھی ہنسی آتی ہے، رونا بھی آتا ہے کہ 18 اکتوبر کو وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب نے آئی جی خیبر پختونخوا ذوالفقار حمید صاحب کو بلایا اور انہیں 3 بلٹ پروف گاڑیوں کی چابیاں دیں۔ یہ ایکچولی تو بلٹ پروف گاڑیاں جی تھی، یہ تو اے اسٹینڈرڈ کی اور بڑی زبردست اوریجنل بلٹ پروف گاڑیاں تھیں۔ ایک انٹرنیشنل ادارہ استعمال کر رہا تھا پاکستان میں، اور جاتے ہوئے انہوں نے وزارت داخلہ کو دے دیں کہ بھئی یہ آپ استعمال کر لیں، تو پھر ان کے پاس تھیں۔ وزیر داخلہ صاحب نے کہا کہ چلیں دہشت گردی بہت زیادہ ہے اور آئی جی صاحب مانگتے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ یہ آپ لے لیں۔ اب جب وہ ملی اور ان کی اگلے دن جو ہے 19 اکتوبر میرا خیال وہ تھا، تو وزیر اعلیٰ صاحب نے ریئیکشن شو کیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ کھٹارہ ہیں، پرانی ہیں، ایکسپائرڈ ہیں، اور ہمارے شہداء کی توہین ہوئی ہے، صوبے کی توہین ہوئی ہے، اور یہ ہمارے لیے بڑی افسوس کی بات ہے کہ ہمیں پرانی گاڑیاں دی گئی ہیں۔ پھر انہوں نے اسمبلی میں جا کے کہا کہ میں نے واپس کر دی ہیں اور ہم نہیں لیں گے یہ کھٹارہ گاڑیاں اور یہ بوسیدہ گاڑیاں۔ اس کے بعد صورتحال یہ ہوئی کہ میں نے معلومات کی تو مجھے پتہ لگا کہ جناب گاڑیاں تو ادھر ہی ہیں۔ وزیر داخلہ صاحب نے پھر یہ کہا کہ جناب ٹھیک ہے واپس کر دیں۔ بلوچستان کے سی ایم نے کہا کہ جی مجھے دے دیں۔ تو وزیر داخلہ نے ٹویٹ کی، انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے خیبر پختونخوا واپس کر دے اور بلوچستان کو ہم دے دیتے ہیں۔ سندھ کے وزیر اعلیٰ کہا ہے کہ جی اگر گاڑیاں فالتو ہیں ہمیں دے دیں، ہمیں بھی چاہیے۔ بہرحال میں نے سب کا یہ خیال تھا کہ جب وزیر اعلیٰ نے کہہ دیا تو واپس چلی گئی ہیں۔ میں نے معلومات کی تو وہ گاڑیاں یہیں پہ ہیں اور 3 ڈی پی او صاحب اس کو چلا رہے ہیں۔ اب یہ تو حال ہے، پولیس نے واپس کرنے سے انکار کر دیا اور وہ گاڑیاں جو ہیں آپ نے ڈی پی اوز کو دے دیں، وہ چلاتے رہے۔ اب جب یہ حال ہے، اور اس وقت جو صورتحال تھی کہ اس وقت کے جو وزیر داخلہ تھے طلال چودھری، انہوں نے پریس کانفرنس کی، تو انہوں نے اس میں کہا کہ جناب ایک گاڑی کی قیمت 10 کروڑ ہے، 30 کروڑ کی گاڑیاں اوریجنل بلٹ پروف ہیں۔ جو خیبر پختونخوا گاڑیاں کروا رہا ہے نا ٹھیک، وہ لوکلی ان کو بلٹ پروف کر رہا ہے، ہیول ہو یا دوسری جو ہیں، تو وہ گاڑیاں تو اس سٹینڈرڈ کی نہیں ہیں جس سٹینڈرڈ کی یہ گاڑی ہے، انٹرنیشنل سٹینڈرڈ کی گاڑی ہے۔ لیکن ایک تنازع کھڑا ہوا ہے، ایک سیاسی تنازع جسے کہہ لیں، ایک سیاست کی گئی، اور بات یہ ہے کہ وزیر اعلیٰ صاحب کو مطلب یہ ہے کہ ان کے احکامات تھے کہ جناب واپس جائیں، تو واپس نہیں گئیں،
یہیں پہ ہیں۔ اس طرح کے بہت سے ایسے معاملات ہیں جن کو میں آپ کے سامنے لاؤں گا کہ وزیر اعلیٰ صاحب احکامات جاری کرتے ہیں، عمل درآمد اس پہ نہیں ہوتا۔ بہرحال آج یہ 2 ٹاپک تھے، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیں، اپنے اہل خانہ کا خیال رکھیں، مجھے اجازت دیں، اللہ حافظ۔